بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں علی اکبر خان بالفوک لوڈ چترال کا رہائشی ہوں۔ ہمارے یہاں 22 ستمبر کو فلیش فلڈ آیا تھا کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے، جس نے ہمارے جو کلٹیویبل زمین تھے وہ ڈسٹروئی کیا تھا، جو کہ مکمل طور پر تباہ ہوئے تھے۔ تو ہم نے ڈائریکٹر جنرل ناسیم جاوید اور ایگزیکٹو انجینئر شاہ فہد صاحب کو درخواست دی تھی کہ ہمارے جو کلٹیویبل لینڈ ہے ان کو ریکور کیے جائے ہمارے لیے۔ تو بر وقت کارروائی کر کے جو ہمارے لوڈ چترال کے اسٹافس ہیں اور ہمارے جو سینئرس آفیسرس ہیں، انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کی اور ہمارے جو زمین ہے بر وقت ٹریکٹر کی مدد سے کلیئر کر کے دوبارہ کاشت قابل بنا لیا۔ میں تمام اسٹاف کا اور ڈپٹی ڈائریکٹر اور ڈی جی صاحب کا بہت مشکور اور شکر گزار ہوں۔